अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी वार्म वेलकम टू अदर पॉडकास्ट ऑफ आज़ाद सतत। मेरा नाम है दिल आसिफ और हमारे साथ किसी तारुफ के मोहताज नहीं, आपके हमारे हम सब के दादा रज़ी दादा मौजूद है। दादा बहुत शुक्रिया टाइम देने के लिए। दादा बहुत ही दिल दहला देने वाला वाक़या आज पाकिस्तान में पेश आया एक। हाँ, अगर ये आखिरी हो तो शायद हम सब्र कर लें, लेकिन ये वाक़यात बढ़ते जा रहे हैं और मुसलसल इनकी तादाद के अंदर, इनकी शिद्दत के अंदर इजाफ़ा होता जा रहा है। अब देखिए ना, बाकायदा एम्बुश करके इन जवानों को शहीद किया गया और इनमें से कुछ ज़ख्मी भी हैं। आज वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ़ वहाँ पे गए, बनू मेरे ख्याल CMH के अंदर गए हैं, करीब तरीन यही पड़ता होगा, तो इसलिए यहाँ पे आए हैं। तो ये जो कुछ भी हो रहा है ये पाकिस्तान और पाकिस्तान की कौम और उसकी अफवाज के लिए नाकाबिले बर्दाश्त है जी, नंबर एक। और आप देखिए ज़रा खुल के अब लड़ाई होना शुरू हो गई है। वो भी अपना पूरी तरह खुल के आ गए हैं। ख़ास तौर पे जब से इनकी अफ़गानिस्तान के अंदर बाहमी लड़ाई हुई है और उसमें इनके बड़े बड़े जो कायदीन हैं वो जहन्नम वासल हुए हैं, तब से उनकी पाकिस्तान वाली साइड के ऊपर लड़ाई की शिद्दत में इजाफा होता जा रहा है, हमलों की शिद्दत में इजाफा होता जा रहा है। बिल्कुल ठीक है। बहुत बड़ी तादाद है ये जो जवानों की शहादत जिसने नोश की है। अभी हम वो कल ही वो मेजर अदनान जो हैं उनका सोग मना के हटे हैं और आज ये हो गया। सिंबॉलिकली इसमें ये है कि मेजर अदनान के घर फ़ौज के तर्जमान अहमद शरीफ साहब गए और उनकी बच्ची को प्यार करते हुए उनकी तस्वीर भी आई है, वालिदा का हाथ भी चूम रहे थे जी। और इधर जो है वो आर्मी चीफ खुद गए हैं बनू में। हाँ, मेजर अदनान के घर जो हैं वो सदर जरदारी साहब भी गए हैं। ओके, ठीक है, ख़ास तौर पे, लेकिन वो अकेले गए। ठीक है, यानी रियासत जो है वो अपना रिजॉल्व दे रही है। ओके, इसका मतलब क्या है? सदर जो होता है वो वफाक की नुमाइंदगी करता है। बिल्कुल ठीक है। तो रियासत अपना रिजॉल्व दे रही है। जी ठीक है, दो बातें हो गई जी। ये जो हैं अल्लाह आपका भला करे, यहाँ पे आर्मी चीफ का और प्राइम मिनिस्टर का इकट्ठे जाना और उन जवानों को जो है वो सलूट करना, उनकी जो बॉडीज़ हैं जो घरों को जा रही हैं, उनके मुतल्लिका इलाकों में भेजी जा रही हैं, उसको रवाना करना वहाँ से, फिर ज़ख्मियों को जो है उनकी तीमार पुरसी करना है। ये सारी इंडिकेशन है कि अब ज़ाहिर है कि इधर से जो रिस्पॉन्स जाना है इन लोगों के लिए बड़ा लीथल होना है और इस रिस्पॉन्स के अंदर बहुत सारे बेगुनाह भी रगड़े जाने हैं। अच्छा, देखिए ना, सैलाब में जाके लोगों को कहा गया कि अपने घर छोड़ दें, 4-4 5-5 दिन एडमिनिस्ट्रेशन जो है वो उनको कायल करती रही और फाइनली उनकी छतों जब पानी आया है तो उन्होंने घर छोड़े जी। ठीक है, या बाज अभी भी छतों के ऊपर बैठे हुए हैं। हाँ जी। अब ये वो वाला फाइनल रिस्पॉन्स होना, कुछ बड़ा होने जा रहा है। नहीं, बड़ा नहीं होगा वही जो पहले हो रहा है। ये जिस इलाके के अंदर ये हमला हुआ है वो इलाका अफ़गानिस्तान के अंदर गया हुआ है, तीनों तरफ से अफ़गानिस्तान है। अच्छा, तो वो आते हैं फ्रीक्वेंटली, चले जाते हैं, तो इसलिए थोड़ा सा वहाँ पे भी जो है वो करना पड़ेगा। बहरहाल ये जो है कोई ना कोई पॉइंट तो ऐसा होना चाहिए और मेरा ख्याल ये वो पॉइंट है कि यहाँ से नो मोर का नारा लगाया। ओके ठीक है। आज वज़ीर आज़म ने भी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है वहाँ पर बनू हॉस्पिटल के बारे, उसमें बोला है उन्होंने कि ये क्लियर और बड़ी फाइनल वार्निंग है। हाँ, उन्होंने तो अब आज वो बराह रास्त नाम ले लिया ना कि अफ़गानिस्तान से ये लोग आते हैं। पाकिस्तान में जो भी दहशत गर्दी की वारदातें होती हैं उसमें अक्सरियत, 2/3 अक्सरियत जो है वो अफ़गानों की होती है। ठीक है। अब बात समझने की है, ये सवाल उठाने का है कि उन अफ़गानों को मसला क्या है? वो उधर से तैयारी पकड़ते हैं और पकड़ के आगे इधर पाकिस्तान की फ़ौजों पे हमला हो जाता है। आपका मुल्क है, वहाँ पे अमेरिका था, वो चला गया, अब आप अपने घर रहिए जाके और हमें भी रहने दीजिए। जी ठीक है। ठीक है, अगर
اچھا ان افغانوں کے ساتھ ہینڈ ہوا ہے، اور پھر میں بات کروں گا تو آپ کہیں گے کہ آپ ہر معاملے میں عمران خان کو لے آتے ہیں. جی جی ٹھیک ہے نا. کیوں 800 سالہ سے زیادہ تاریخ ہے ہماری جی کہ سینٹرل ایشیا، افغانستان، کشمیر سے لوگ سردیوں میں نیچے آتے ہیں. اوکے ٹھیک ہے. اور گرمیوں میں واپس چلے جاتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. لیکن بعض دفعہ نہیں بھی جاتے یا پورے بھی نہیں جاتے. ٹھیک ہے. آپ میرے ساتھ اٹھیں، یہ باغبان پورا ہمارا علاقہ ہے جی. وہاں پہ جا کے آپ گھروں میں، الیکشن ہوگا تو ہم چلیں گے. ٹھیک ہے. آپ گھروں میں نوک کر ڈور ٹو ڈور جا رہے ہیں، آپ وہاں پہ چھوٹا سا انٹرویو کرتے ہیں. جی آپ یہاں سے کب رہ رہے ہیں؟ جی ہم 3 جنریشن سے رہ رہے ہیں. اوکے. تو آپ کے لکڑ دادا کہاں سے آئے تھے؟ وہ کہے گا جی وہ کشمیر سے آئے تھے، وہ جی افغانستان سے آئے تھے. جی جی. وہ جی جو ہے وہ اپنا فاٹا سے آئے تھے. جی ٹھیک ہے. یہ باغبان پورا یہاں سے 5 منٹ کا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے نا. بالکل ٹھیک ہے. یہ وہ لوگ ہیں جو اوور دا جنریشنز یہاں پہ آئے اور اس سوسائٹی کے اندر امیلگمیٹ ہو کے مقامی حصہ بن گئے. اب تو ان کو پشتو، فارسی اور کشمیری زبان بھی بھول چکی ہوگی. ہاں جی. اور انہوں نے اس زمین کو اون کر لی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. پہلی دفعہ تاریخ میں ہوا ہے. ٹھیک ہے. کہ جو لوگ آئے وہ یہاں پہ رہے، ان کی تیسری نسل بھی یہاں پہ پیدا ہو گئی. ٹھیک ہے. اور وہ یہاں پہ گھلے ملے نہیں. ٹھیک ہے. امیلگمیٹ نہیں ہوئے. اب یہ بات آپ غور کریں. اور وہ ایک کلٹ کے پیچھے لگے جس کا نام عمران احمد خان نیازی ہے. وہ اس کے جلسوں میں آتے ہیں، اس کی سیاست کو آگے بڑھاتے ہیں. لیکن جب ان کو پاکستان اور افغانستان کے درمیان چوائس کا موقع ملتا ہے تو وہ کہتے ہیں نہیں، ہم تو افغانی ہیں. ایسا ہی ہے. ایک تو اس کا مالی فائدہ ہو سکتا ہے افغانی رہنے کا، نسل در نسل افغانی رہنے کا، کہ UNHCR جو ہے اقوام متحدہ کا کمیشن برائے مہاجرین، جی وہ ان کو ہر مہینے فنڈنگ دیتا ہے، مطلب وظیفہ دیتا ہے. اوکے اوکے. تو ایک تو انہیں مہاجر کا سٹیٹس رکھنے کا یہ فائدہ ہو گیا کہ ادھر سے بھی وظیفہ لیا اور ادھر سے بھی کوئی مزدوری کر لی، چھوٹا موٹا ریڑھی شیڑھی لگا لی اور ایک اچھا گزارا کر لیا انہوں نے. ٹھیک ہے. دوسرا اس کا پولیٹیکل اسپیکٹ، عمران خان کو بھی وارہ نہیں کھاتا کہ یہ لوگ جو ہیں یہ پاکستان کے مقامی دھارے کے اندر مرج ہوں. ٹھیک ہے. کل میں نے پوسٹ لکھی تھی، میں نے کہا واپس جاتے ہوئے انہیں یہ تو سوچنا چاہیے کہ یار یہ کسی کے سیاسی ایجنڈے کا ایندھن بن گئے. جی. ورنہ 700 سال میں آج تک کسی نے نہیں یہ کہا کہ یہ چونکہ افغانستان سے آیا ہے، ہاں جی، یا کشمیر سے آیا، ان کو واپس بھیجیں. بالکل ٹھیک بات ہے. ٹھیک ہے نا. اور اگر یہ گھل مل جاتے اس معاشرے کے اندر تو کس نے ان کو کہنا؟ ان میں سے بہت سارے گھل مل گئے. ٹھیک ہے. انہوں نے مقامی شناختی کارڈ بنا لیے ہیں، مقامی شادیاں کر دی ہیں، مقامی کاروبار شروع کر دیے ہیں. ٹھیک ہے نا. پاسپورٹ بنا کے باہر چلے گئے ہیں، وہ گھل مل بھی گئے. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. لیکن میجورٹی ان کو ان کی آئیڈینٹی کے ساتھ کس نے رکھا ہے؟ وہ تبدیلی والے بیانیے نے رکھا ہے. بالکل ٹھیک ہے. یہ میری رائے ہے. جی. آپ اس کو غلط بھی کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. ایسے ہی ہے کہ جیسے ہی یہ ان لوگوں کا دباؤ کم ہوا، جو افغانستان کچھ لوگوں کو بھیجا گیا، یہ بات ہوئی تو جلسے بھی ویران ہو گئے. ہاں ہاں. آپ کو نظر نہیں آتا وہ ختم ہو گئی، جنگل الہور ختم ہوا. جی. اور اس کے بعد جناب جلسے ویران ہونا شروع ہو گئے. اور وہ جو ان کے سمجھدار لوگ ہیں وہ بھی یہ سمجھتے ہیں کہ ان کی اگلی نسل کو خراب کر دیا گیا. اچھا. وہ بھی اس بات پہ وہ بھی اس بات کو سمجھتے ہیں. لیکن انہیں وہ جو نوجوان ہیں جو کہ بڑے جذباتی سے اور ٹک ٹاک بناتے تھے اور جناب قسم قسم کی باتیں کرتے تھے کہ عمران خان نہیں تو پاکستان نہیں. ٹھیک ہے نا. تو وہ سوچے صحیح ایک لمحے کے لیے کہ انہیں ملا کیا ہے اس گمک کا یا اس گیم کا. جی. ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. خان صاحب کو جب ضرورت تھی تو انہوں نے اس سے پولیٹیکل فورس ڈرائیو کی ان سے. اوکے. انہوں نے ان کے آگے جلسے بھرے، انہوں نے ان کے الیکشن بھگتائے، انہوں نے سب کچھ کیا. ٹھیک ہے. اور اس کے بدلے میں گنڈا پور صاحب نے بھی اور عمران خان صاحب کے کہنے کے اوپر زبانی کلامی تو بہت کچھ کیا ہے. نوئنگ دا فیکٹ
کہ وہ کچھ نہیں کر سکتے. اوکے. مطلب آپ گھٹیا پن کی انتہا دیکھیں کہ ان کے حملے میں جو ہمارے جوان شہید ہوئے ہیں، جب آرمی چیف اور وزیر اعظم ان کو پرسہ دینے کے لیے گئے ہیں جنازے پہ یا جنازے پہ گئے ہیں، کے پی کے کی قیادت میں سے کوئی نہیں گیا. گنڈا پور صاحب تک نہیں آئے. ٹھیک ہے، 2-3 وجوہات ہو سکتی ہیں اس کی. ایک تو وجہ یہ ہو سکتی ہے کہ وہ رات کو آگے ان کو پھینٹ لگائے جائیں گے. تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ بہت زیادہ ان کے ساتھ کمپرومائزڈ ہیں. بالکل. دادا بہت شکریہ آج ٹائم دینے کے لیے. تو اگلے پوڈ کاسٹ تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.